السلام علیکم ویورز، کیسے حال چال ہے؟ امید کرتا ہوں آپ ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل مبین الحسن ولاگ۔ تو آج سعودی عربیہ میں ہمارے پاس عید ہے جی، اور پاکستان میں بھی سیم سیم ڈیز میں عید آ چکی ہے۔ تو ویورز اب ہم تیاری کر رہے ہیں جی عید کی۔ تو یہ ہمارے ساتھ ہیں جی بھائی نعیم صاحب، دیکھیں جی لیٹے ہوئے ہیں۔ تو یہ جی دیکھیں، یہ بھائی نعیم صاحب ہیں جی۔ اے جی ویورز کیسے ہو؟ اور نہیں بھائی ٹھیک ٹھاک۔ یہ ہمارے بھائی، یہ جو بھائی ہیں جی، آج پاکستان جا رہے ہیں ماشاء اللہ جی۔ بڑی خوشی ہے، ہمیں بھی خوشی ہوئی ہے کہ بھائی پاکستان جا رہے ہیں۔ تو بھائی صاحب، کس ٹائم میں آپ کی فلائٹ ہے؟ ہماری ٹائم ہے 7 بجے کی فلائٹ، شام 7 بجے کی فلائٹ ہے جی بھائی۔ تو ویورز ان شاء اللہ ابھی آپ کو ملتے ہیں جی تیاری کرنے کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا جی۔ ہاں جی ویورز، ہم ریڈی ہو چکے ہیں جی الحمدللہ، عید کی تیاری کر لی ہے جی۔ اب ہم جا رہے ہیں جی باہر۔ تو یہ بھائی صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں جی، وہ باہر چلیں گے جی، باہر کا ماحول بھی آپ کو دکھاتے ہیں جی، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ہاں جی ویورز، دیکھیں جی ہم ریڈی ہو چکے ہیں جی الحمدللہ، اب ہم جا رہے ہیں جی باہر۔ تو دیکھیں جی ویورز، باہر کا بھی ماحول آپ کو دکھاتے ہیں جی، ہمارے ساتھ رہیے گا جی۔ ہاں جی دوستو، تو ہم آ چکے ہیں جی باہر، دیکھیں جی وہ سب دوست بیٹھے ہیں جی نماز کے لیے۔ آپ کو جی باہر کے مناظر دکھاتے ہیں جی۔ ماشاءاللہ جی، یہ سب لوگ بیٹھے ہیں جی باہر گلی میں، وہ سامنے مسجد ہے، ابھی تک بھی رات ہوگی۔ اس طرف بھائی صاحب لوگ بیٹھے ہیں جی، یہ سب ہمارے دوست بھائی بیٹھے ہیں۔ تو دیکھیں جی ویورز، سب لوگ عید کی تیاری میں لگے ہوئے ہیں جی، صبح کا ٹائم ہے۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، ابھی دیکھیں وہ سامنے سورج نکل رہا ہے جی، ہر طرف تکبیرات کی آوازیں آ رہی ہیں جی۔ تو یہ ہماری جائے نماز بچھی ہوئی ہے۔ تو ویورز، عید نماز پڑھ کے آپ سے رابطہ کرتے ہیں جی۔ ہاں جی، ہلی ہوں عید نماز ہونی، بھائی جڑے بیٹھے ہیں جی، یہ ہلی ہوں شوقت بہ شروع ہونا بھی۔ عدد ما في الكون وأكثر، الله أكبر حتى ترضى ربنا، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إخوة الإيمان، قد أتم الله عز وجل عليكم النعمة، فأتم عليكم رمضان، جعلكم الله عز وجل تصومونه، وقد بشركم النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. قمتم رمضان، وقد بشركم النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. الأمر كبر الله، قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم يوما: ألا ترضون أن تكونوا ربع أهل الجنة؟ أمة محمد صلى الله عليه وسلم. جی ویورز، دیکھیں جی ہم نے عید نماز لی ہے پر، تو یہ جی دیکھیں سب دوست مسجد سے باہر نکل رہے ہیں جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت خوبصورت نظارہ جی۔ دیکھیں جی سب دوست آپس میں مل رہے ہیں جی، عید مبارک دے رہے ہیں سب کو۔ السلام علیکم، عید کی مبارک ہیں جی، عید مبارک، خیر مبارک۔ تو دوستو جی، اب ہم جا رہے ہیں جی عید کی شاپنگ کرنے صبح کو، ابھی گوشت وغیرہ لیں گے عید کا۔
ماشاءاللہ جی مار نعیم صاحب آئے صاحب جناب بھائی جان یہ ہمارا ویور ہے بھائی یہ ہمارا ویور ہے مار مبین ہاں جی ویورز دیکھیں جی اب ہم لینے آ چکے ہیں جی گوشت تو گوشت والی شاپ اوپن ہے یہ جی دیکھیں لحام اس کو بولتے ہیں جی یہ گوشت لگا ہوا جی ماشاءاللہ اندر رش دیکھیں جی بکرے چیک کریں ساتھ جی بکرے چیک کر رہا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ بکرے دیکھیں جی بکرے لٹکے ہوئے ہیں جی اس طرح بڑا گوشت ہے اس طرح بکرے لگے ہوئے ہیں یہ شاپ کے اندر ہے تو یہ جی دیکھیں یہ خمیس مشید میں ملحمہ الجزیرہ السلام علیکم ویورز کیسے حال چال ہے میرا نام ہے حسیب ایاز اور یہ ہمارے مبین الحسن کا نیا ولاگ آ رہا ہے لازمی دیکھنا ہے لازمی ورنہ میں ڈنڈے ماروں گا جس نے نہ دیکھا اور یہ ہے جی ہمارے ساتھ اویس مدری صاحب چنیا منیا جندڑی ہے یہ کون ہے ماموں آئے ہوئے ہیں یہ سنی صاحب ہیں جی ابا سے بلانگ کرتے ہیں جی حاج مہین صاحب یہ شیخ فاض حسین گردے جی صاحب اور یہ شیخ ساگر صاحب اور یہ شانو بھائی بیٹھے ہیں جی تو بھی بس آج کا مزیدار ولاگ کرتے ہیں شروع تو حسنین بھائی بھی آئے ہوئے ہیں انہوں نے ہاتھ میں ڈونگا پکڑا ہوا ہے تو بھائی جان دیکھیں جی شیخ عمر بھائی ہیں ابھی یہاں پہ چاول لگ رہے ہیں یہ چاول لگتے پہن بھائی جان تو جس بھائی نے جلی جلی چاول کھانے ہیں تو ہمارے ساتھ آئے یہ بھائی سپرا لگا رہے ہیں جی ہاتھ میں ڈونگا پکڑا ہوا ہے آگے یہ ہماری پیاری سی شہزادی اس کا نام کیا ہے نور ہے حور ہے نام ہے حرین فاطمہ واو بچے انجوائے کرتے ہوئے جی ہاں جی یہ زبردست ویری بیوٹیفل بس کرو یار بس گر جاؤ گے جی آج عمر بھائی ماشاءاللہ مولوی بنے ہوئے ہیں جہاں بھی بیٹھتے ہیں ماشاءاللہ دیکھیں جی ایسے لگ رہے ہیں جیسے متوا بھائی ہو دیکھیں ہاتھ میں تسبیح کی بھائی کیا ہے نہیں بھلے ماشاء اللہ اوپن دا ڈور یہ جی دیکھیں یہ دہی بھلے آ چکے ہیں جی پاکستان کی سوغات اور اس میں آئے چکے ہیں جی چاول یہ جی دیکھیں واو زبردست ماشاء اللہ کی یہ آج تو حسنین صاحب نے ہمارے لیے خصوصی بریانی بنائی ہے جی تو ابھی انشاءاللہ بریانی لگے گی وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں جی جیسے کہ وہ ہوتا ہے نا ایک اب میں کس کی مشابہت دوں شرم آ رہی ہے مجھے